إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورة الانعام کی ایک آیت پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کو وہ آخرت سے پہلے اسی دنیا میں ان کی معصیتوں کے سبب، ان کے گناہوں کے سبب اور ان کی غفلتوں کے سبب بندوں کی گرفت وہ کیسے کرتا ہے، اپنے اس قانون عذاب کو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں بیان کیا. اللہ تعالی نے کہا، قل، اے پیغمبر کہہ دیجئے، فرما دیجئے، هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم، اللہ ہی کی ذات ہے جو اس بات پہ قدرت رکھتی ہے کہ وہ جب چاہے تم پر تمہارے اوپر سے عذاب بھیج سکتا ہے، او من تحت ارجلکم، یا تمہارے نیچے سے تمہارے قدموں تلے سے عذاب کو تم پر لا سکتا ہے، او یلبسکم شیعا ویذیق بعضکم بأس بعض، یا تم سب کو آپس میں مختلف گروہوں میں بانٹ کر تم میں سے بعض کو بعض کا مزہ چکا سکتا ہے. انظر کیف نصرف الآیات لعلهم یفقهون، اے پیغمبر آپ دیکھیے کہ ہم کس طرح سے اپنی آیتوں کو کھول کھول کر ان کے سامنے بیان کر رہے ہیں، لعلهم یفقهون، تاکہ یہ انسان کسی طرح سمجھ سکے. حضرات، گزشتہ دنوں 6 فروری کو ترکی اور اس کے ہمسایہ ممالک میں جو قیامت خیز زلزلہ برپا ہوا، ہم سب اس کی تفصیلات سے واقف ہیں. آن کی آن میں خاندان کے خاندان مٹ گئے، بستیوں کے نقشے بدل گئے، آبادیاں قبرستانوں میں دفن ہو گئیں، اور الغرض یہ درد ایسا درد ہے کہ جس کو ہم الفاظ میں، ہم آپ کوئی بھی اپنے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا ہے. جن پہ گزری ہے وہی جان سکتے ہیں اور وہی محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ کتنی بڑی آفت ہے اور یہ کتنی بڑی مصیبت ہے. اور 6 فروری کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں ہر دن دنیا کے کسی نہ کسی علاقے میں زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے جا رہے ہیں. کبھی نیوزی لینڈ کی خبر آ رہی ہے، کبھی فلپائن کی خبر آ رہی ہے. دنیا کے مختلف ممالک میں 6 فروری کے بعد سے مختلف زلزلوں کی اور زمین کے جھٹکے کی خبریں آ رہی ہیں. ایسے میں ہمارا ایمان ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم یہاں رکیں، یہاں ٹھہریں اور غور و فکر کریں. اس کو ایک عام واقعے کی طرح سے اگر ہم گزار دیتے ہیں اور اس سے جو سامان عبرت حاصل کرنا ہے وہ حاصل نہیں کرتے ہیں، تو شاید اس زمین پر ہم سے بڑا غافل کوئی اور نہ ہوگا. اس لیے بہت ضروری ہے، یہ حالات ہمیں آگاہ کرنے کے لیے آتے ہیں، متنبہ کرنے کے لیے آتے ہیں، یہ حادثات ہمیں بیدار کرنے کے لیے آتے ہیں. ایسے موقعوں پہ ہمیں رکنا چاہیے، ٹھہرنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے، اور اس میں جو سامان عبرت ہے وہ سامان عبرت ہم سب کو حاصل کرنے کی بنیادی طور پر کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے کہا، وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ، کہ اللہ تمہیں وقتاً فوقتاً اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا رہے گا. اے انسانوں، تم اس کی کن کن نشانیوں کا انکار کرتے رہے ہوگے؟ اللہ نے کہا، وَنُخَوِّفُهُمْ، ہم انسانوں کو وقتاً فوقتاً ڈراتے رہیں گے، فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا، مگر یہ
انسان اتنا سرکش واقع ہوا ہے کہ ہم بار بار ڈراتے ہیں پر اس کی اطاعت و فرما برداری میں اضافہ ہونے کے بجائے اس کی سرکشی میں دن بدن اضافہ ہوا جاتا ہے. حضرات دیکھو یہ ایک بات تو طے ہے, یہ زلزلوں کا ماحول, یہ زلزلوں کے حادثات بتاتے ہیں کہ یہ دنیا اپنی انتہا کے قریب پہنچ رہی ہے, قیامت بہت قریب آ چکی ہے, یہ دنیا قیامت سے بہت قریب ہو چکی ہے. اس لیے کہ کتب احادیث میں جو پیشن گوئیاں ملتی ہیں ان پیشن گوئیوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب کا جو زمانہ ہے اس کی جو بڑی علامتیں بتائی ہیں اس میں زلزلہ ہے. متعدد احادیث میں آپ نے فرمایا ہے جس سے مضمون نکلتا ہے, جب دیکھو کہ زمین میں چاروں طرف زلزلے ہو رہے ہیں, زلزلے کے حادثات ہو رہے ہیں, تو سمجھ جاؤ کہ قیامت بہت قریب آ چکی ہے. یہ زلزلے پیغام دے رہے ہیں کہ دنیا اپنی انتہا کو پہنچ رہی ہے اور قیامت بہت قریب آ چکی ہے. اب اللہ بہتر جانے کتنا قریب ہے, کتنا فاصلہ اس دنیا کی انتہا اور قیامت میں باقی ہے, اللہ بہتر جانے. کتب احادیث میں قرب قیامت کی 10 بڑی نشانیاں بتائی گئی ہیں. ویسے قیامت کی نشانیاں تو بہت ہیں لیکن 10 نشانیاں ایسی ہیں جن کو علامات کبریٰ کہا جاتا ہے, بڑی نشانیاں, جیسے عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہے, دجال کا ظہور ہے, مہدی علیہ السلام کا ظہور ہے. ان میں سے 10 نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی زلزلہ بھی ہے. آپ نے کہا قیامت کی ان 10 بڑی نشانیوں میں سے زلزلہ بھی کہا, خصف بالمشرق وخصف بالمغرب وخصف بجزیرۃ العرب. ایک زلزلہ مشرق میں آئے گا, ایک زلزلہ مغرب میں آئے گا اور ایک زلزلہ جزیرۃ العرب میں آئے گا. آپ نے کہا کہ یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہوگی. ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا, لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الحرج. آپ نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ زمین پہ یہ منظر تمہیں اور یہ حالات دیکھنے نہ مل جائیں. کیا ہیں یہ حالات؟ قیامت جب قریب ہوگی تو قیامت کے قریب کے حالات کی پہچان کیا ہے؟ ایک ایک چیز پہ غور کرتے جاؤ, یوں لگتا ہے جیسے میرے اور آپ کے زمانے کی تصویر کھینچی جا رہی ہے, یوں لگتا ہے ہمارے اور زمانے کے حالات کا منظر پیش کیا جا رہا ہے. آپ نے کہا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی حتی یقبض العلم, علم اٹھا لیا جائے گا, علماء دنیا سے رخصت ہو جائیں گے, شریعت کا گہرا علم رکھنے والے, اللہ سے ڈرنے والے, حق بولنے والے علماء اس زمین سے ختم ہو جائیں گے. اور علم جب ختم ہوگا تو پھر فتنوں کی آمادگی, فتنوں کی رفتار شروع ہو جائے گی. تو کہا کہ علم اٹھا لیا جائے گا, وَتَكْثُرَ الزَّلَازِلْ, زلزلے بکثرت ہونے لگیں گے, وَيَتَقَارَبَ الزَّمَان, زمانہ قریب ہو جائے گا. زمانہ قریب ہونے کا مطلب کیا ہے؟ وقت کی برکت چلی جائے گی, وقت بے برکت ہو جائے گا. سال مہینوں کی مانند گزریں گے, مہینے ہفتوں کی مانند گزریں گے, ہفتے ایام کی مانند گزریں گے, ایام گھنٹوں کی مانند گزریں گے, گھنٹے لمحوں کی مانند گزریں گے. اور یہ وہ احساس ہے ہم میں سے ہر شخص محسوس کرتا ہے, رمضان کے بعد رمضان دیکھو کس رفتار سے آ رہا ہے, جمعہ کے بعد جمعہ دیکھو کس رفتار سے آ رہا ہے. اس کو احادیث میں تقارب زمان یعنی زمانہ قریب ہو جائے گا, وقت کی برکت ختم ہو جائے گی. پھر آپ نے فرمایا وَتَظْهَرَ الْفِتَن, اور بہت سارے فتنے ظاہر ہوں گے. اور فتنوں کی اگر بات کریں تو جتنے فتنے آج ہمارے زمانے میں ہمارے دور میں موجود ہیں شاید اس زمین پر اتنے فتنے کبھی رہے ہوں. پھر فرمایا وَيَكْثُرَ الْحَرْج, قیامت کے قریب کے زمانے کی پہچان یہ کہ زمین پر انسان کا قتل ناحق ہوگا, انسان کا خون پانی کی طرح سے بہے گا, بے گناہ انسانوں کو مارا جائے گا, انسانی خون پانی سے زیادہ سستا ہو جائے گا. دیکھو وہی منظر ہے, یہ جو عالمی جنگیں ہو رہی ہیں وہ دیکھ لو, دہشت گردی کے واقعات جو ہو رہے ہیں وہ دیکھ لو, روڈیزم میں انسانوں کا جو قتل ہو رہا ہے وہ دیکھ لو, غنڈہ گردی کے نام پہ انسانی جانوں کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے دیکھ لو, کون سا اخبار, کون سی نیوز اور کون سا دن انسان کے قتل کی خبروں سے جو ہے خالی رہتا ہے. یہ پیارے نبی نے قرب قیامت کے زمانے کی علامت قرار دی, فتنے, کثرت زلازل اور قتل وغیرہ وغیرہ.
وغیرہ تو پہلی بات تو یہ محترم بھائیو کہ یہ زلزلے بتاتے ہیں دنیا کی عمر ختم ہو رہی ہے اور یہ دنیا اپنی انتہا سے بہت قریب ہو چکی ہے اور قریب ہو رہی ہے دوسری بات زلزلے کیوں آتے ہیں اس حوالے سے یاد رکھو انسان جب بگڑتا ہے انسان جب بگڑتا ہے تو کائنات کا نظام بھی بگڑتا ہے یہ کائنات اللہ نے انسان کے لیے بنائی یہ زمین اللہ نے انسان کے لیے بنائی انسان جب بگاڑ میں ساری حدیں پار کر جاتا ہے انسان جب بگڑتا ہے تو یہ کائنات اور کائنات کا سسٹم اور نظام بھی بگڑتا ہے یہ اللہ کا قانون ہے سلف میں سے کسی کا قول ہے وہ کہا کرتے تھے کہ جب بھی میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں جب بھی میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں تو اس کا اثر میں اس شکل میں دیکھتا ہوں کہ گھر میں میری بیوی میری نافرمانی کرتی ہے اور سفر پہ جاتا ہوں تو میری سواری میرے ساتھ سرکشی کرتی ہے جب بھی اللہ کی نافرمانی میں نے کی ہے اپنی سواری کو سرکشی کرتے ہوئے پایا ہے میرے ساتھ گھر میں بیوی کو نافرمانی کرتے ہوئے پایا میرے ساتھ یہ اللہ کا قانون ہے انسان بگڑتا ہے تو کائنات اس کے حق میں بگڑے گی اس زمین پر انسان اللہ کے قانون کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے اور اللہ کے قانون کے ساتھ جب کھلواڑ ہوگا تو زمین اس کا ریاکشن دکھائے گی اس کا رد عمل دکھائے گی کیا ہے اللہ کا قانون دیکھو اللہ کے قانون کی دو قسمیں ہیں ایک کو قانون تکوینی کہا جاتا ہے اور ایک کو قانون تشریعی کہا جاتا ہے قانون تکوینی کیا ہے یہ جو سسٹم اللہ نے ساری کائنات کے لیے بنایا ہے زمین کے لیے آسمان کے لیے سورج کے لیے چاند کے لیے ستاروں کے لیے سیاروں کے لیے کہکشاؤں کے لیے اللہ نے جو ساری کائنات کے لیے سسٹم بنایا ہے اور یہ ساری کائنات جس سسٹم کو فالو کر رہی ہے اس کو اللہ کا قانون تکوینی کہا جاتا ہے اور ایک ہے اللہ کا قانون تشریعی جو انسانوں اور جنات کو دیا گیا ہے قرآن کی شکل میں احادیث کی شکل میں یہ اللہ کا قانون تشریعی ہے انسان اللہ کے ان دو قوانین کو جب تک فالو کرتا رہے گا اس کے قانون تکوینی کے تقاضوں پہ قائم رہے گا قانون تشریعی کے تقاضوں کو پورا کرے گا وہ امن کے ساتھ رہے گا امن کے ساتھ جیے گا اور جب وہ اس زمین پر اللہ کے اس قانون تکوینی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرے اور اللہ کے قانون تشریعی کے ساتھ بغاوت کرے تو پھر یہ کائنات اپنا ریاکشن دکھائے گی اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ سمجھنے کے لیے اللہ کے قانون تکوینی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ یہ زلزلوں کا سبب کیسے بنتا ہے رب العزت نے کہا اے انسانوں ہم نے زمین کو تمہارے لیے جائے قرار بنایا زمین کو اس قابل بنایا یہ بظاہر جو گول سی زمین فضا میں معلق ہے کیسے سوچو کہ انسان اس پہ کیسے بستے ہیں اوپر بھی انسان ہے نیچے بھی انسان ہے دائیں بھی انسان ہے بائیں بھی انسان ہے فضا میں زمین یہ گولے کی مانند ہے اور اس کھلے فضا میں اس کرہ ارضی پر چاروں سمت انسان بستے بھی ہیں وہ اوپر بھی ہیں وہ نیچے بھی ہیں وہ دائیں بھی ہیں وہ بائیں بھی ہیں یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے زمین کو اس قابل بنایا کہ انسان اس پر رہ سکے قرآن کی کئی آیتوں میں آپ دیکھیں گے اللہ نے اس مضمون کو پیش کیا ہے انسانوں غور کرو کہ ہم نے زمین کو تمہارے لیے قرار بنایا اس قابل بنایا کہ تم رہ سکو اور چین کے ساتھ رہ سکو سورہ انبیاء میں اللہ نے کہا وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ اللہ نے زمین کو قرار کیسے بنایا انسان کے رہنے کے قابل کیسے بنایا اللہ نے کہا ہم نے اس زمین پر جا بجا پہاڑ بنا دیئے ہیں ہم نے اس زمین پر جا بجا پہاڑ بنا دیئے ہیں جن پہاڑوں کی وجہ سے یہ زمین اپنا بیلنس اور اپنا توازن برقرار رکھے ہوئے اسی لئے سورہ نبا میں کیا کہا گیا پہاڑوں کو میخ سے تشبیہ دی گئی کہا والجبال اوتادا ہم نے پہاڑوں کو میخ بنایا ہے میخ کیا کرتی ہے کسی بھی چیز کو دیوار میں ایک جگہ پیوست کر دیتی ہے اور وہیں جمع دیتی ہے اللہ نے کہا ہم نے پہاڑوں کو میخ بنایا ہے کس کے لیے پہاڑوں کے سبب یہ زمین اپنے مدار میں اپنے محور میں قائم ہے اور اپنے مدار میں پرامن طریقے سے گردش کر رہی ہے پتا چلا زمین جائے قرار ہے پہاڑوں کی وجہ سے پہاڑوں کے سبب اللہ نے پہاڑوں کو سبب اور ذریعہ بنایا اور آج انسان کیا کر رہے جانتے ہیں آج انسان یہی پہاڑ جو زمین کے بیلنس کا سبب ہے انہی پہاڑوں کو انسان تراش رہا ہے انہی پہاڑوں کو انسان پھوڑ رہا ہے
عالمی سطح پر دیکھ لو کہ پہاڑوں کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے، پہاڑ جو توڑے جا رہے ہیں، پھوڑے جا رہے ہیں، مختلف ریزن ہو سکتے ہیں اس کے، انسانوں کی بھلائی کی نیت سے ہی صحیح، کہیں راستے بنانے کے لیے صحیح، کہیں چٹانیں نکالنے کے لیے صحیح، مختلف ریزن سے یہ پہاڑ جو زمین کے بیلنس کے لیے ضروری ہیں، ان پہاڑوں کو انسان تراش رہا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ اللہ کے قانون تکوینی کے ساتھ انسان چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے، تو نتیجہ ظاہر ہوگا کہ وہ زمین کا بیلنس بگڑے گا ہی۔ اور سائنٹسٹ اور سائنسدان ہمیشہ جب زلزلہ آتا ہے اسی قانون تکوینی کے ناحیے سے بحث کرتے ہیں، اور شریعت آگے بڑھ کر قانون شریعت کا حوالہ دیتی ہے کہ زمین میں آنے والے یہ حادثات، زمین میں ہونے والے زلزلے اس قانون تکوینی کے ساتھ ساتھ اللہ کا جو قانون تشریعی ہے، جو جن و انس کو دیا گیا ہے، اس قانون کے تقاضوں پہ انسان پورا نہ اترے تو پھر یہ زمین اپنا ریاکشن دکھاتی ہے، اپنا رد عمل دکھاتی ہے۔ حضرات، اس طرح کے زلزلے جب آتے ہیں، اس طرح کے حادثات جب ہوتے ہیں، ایک ذہن یہ ہے کہ جو لوگ بھی، ایک سوچ لوگوں کی یہ ہے کہ جو لوگ بھی اس زلزلے کی زد پہ آ کے مر گئے وہ گویا اللہ کے عذاب کا شکار ہو گئے، وہ سب اللہ کے عذاب کے مستحق بندے تھے۔ یہ بات صحیح نہیں ہے، یہ سوچ صحیح نہیں ہے۔ زلزلے آئیں گے، حادثات ہوں گے، لیکن یاد رکھو جو بندے گنہگار ہیں، جو بندے گنہگار ہیں ان کے لیے زلزلے ان کے گناہوں کی سزا ہے، اور جو بندے نیک صالح متقی ہیں ان کے لیے زلزلے آزمائش ہیں، جو آزمائش کے آخرت میں ان کے درجات کو بہت بلند کرے گی۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی حدیث ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے پہلے ہونے والے زلزلے کی پیشن گوئی فرماتے ہوئے کہا، یغزو جیشون الکعبۃ، کہ ایک فوج، حضرت عائشہ سے آپ نے فرمایا، عائشہ قیامت سے پہلے ایسا ہونے والا، ایک فوج خانہ کعبہ پر حملہ کرنے کے ارادے سے نکلے گی۔ فَإِذَا كَانُوا بِبَيْدَاءَ مِنَ الْأَرْضِ، یہ فوج جو خانہ کعبہ پہ حملے کے ارادے سے جا رہی ہوگی، ایک صحرا سے گزر رہی ہوگی کہ اچانک زلزلہ آئے گا، يُخْسَفُونَ بِأَوَّلِهِمْ وَآخِرِهِمْ، وہ ساری کی ساری فوج اور اس علاقے میں جتنے لوگ رہیں گے سب اس زلزلے کی زد پہ آ کے زمین میں دھسا دیے جائیں گے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، میں نے پوچھا، قلت یا رسول اللہ، کیف یخصفون باولہم واخرہم وفیہم اسواقہم ومن لیس منہم، اے اللہ کے نبی، زلزلہ آئے گا، وہ سارے لوگ اور اس علاقے میں جتنے لوگ رہیں گے سب دھسا دیے جائیں گے، حالانکہ جرم تو صرف اس فوج کا ہوگا جو کعبے پہ حملہ کرنے کے ارادے سے جا رہی ہوگی، وہاں جو بازار میں لوگ خرید و فروخت کر رہے ہوں گے ان کا کیا قصور ہوگا کہ وہ بھی دھسائے جائیں گے۔ وَمَن لَّيْسَ مِنْهُمْ، اور بہت سارے وہ لوگ جو شریک جرم نہ ہوں گے وہ بھی دھسائے جائیں گے، ان کا کیا جرم ہوگا؟ تو پیارے نبی نے فرمایا کہ عائشہ، يُخْسَفُونَ بِأَوَّلِهِمْ وَآخِرِهِمْ، کہا وہ زلزلہ آئے گا تو ان گنہگاروں اور بروں کے ساتھ اچھے بھی اس کی زد پہ آئیں گے صحیح، لیکن ثُمَّ يُبْعَثُونَ عَلَىٰ نِيَّاتِهِمْ، لیکن سب کا حشر اللہ کے پاس ان کی اپنی نیتوں کے مطابق ہوگا۔ جن کے دلوں میں ایمان رہا، تقویٰ رہا، ان کا حشر بہت اچھا ہوگا، وہ زلزلہ ان کے حق میں آزمائش بن کر ان کے درجات کی بلندی کا سبب بن جائے گا، اور جو گنہگار رہے، خطاکار رہے، سیاہکار رہے، یہ ان کے گناہوں کی سزا بن جائے گا۔ تو اس طرح حضرات، اہل ایمان کے لیے، مومنوں کے لیے سمجھیے کہ یہ آزمائش ہے جو ان کی آخرت کو بہتر بنائے گی۔ کبھی کبھار یقیناً دل بہت رنجیدہ ہوتا ہے، کبیدہ خاطر ہو جاتا ہے ایک مومن، حالات کو جب دیکھتا ہے ہر طرف مایوسی نظر آتی ہے، اور پھر یہ حادثات اس پر مزید۔ پیارے نبی کی یہ حدیث سنو، یہ حدیث کتنا بڑا پیغام دیتی ہے۔ یہ حدیث ابو داؤد نے روایت کی ہے، مسند احمد میں ہے، امام البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امتی هذه امت مرحومہ، امتی هذه امت مرحومہ، پیارے نبی نے فرمایا، میری اس امت پر اللہ کی خاص رحمتیں ہیں، میری امت یعنی امت محمدیہ پر، میری اس امت پر اللہ کی خاص رحمتیں ہیں۔ کیسے اللہ کی خاص رحمتیں؟ لیس علیہ عذاب فی الآخرہ، میری امت کی بڑی تعداد کو اللہ آخرت میں عذاب دے گا ہی نہیں۔
میری امت کی بڑی تعداد کو اللہ آخرت میں عذاب دے گا ہی نہیں. لیس علیہا عذاب فی الاخرہ وانما عذابها. ہاں میری امت بھی غلطیاں کرتی ہے, خطائیں کرتی ہے, گناہ کرتی ہے, تو اللہ میری امت کے گناہوں کی سزا اسے دنیا ہی میں دے گا. کیسے؟ بالزلازل والفتن والقتل, زلزلوں کے ذریعے میری امت کو دنیا میں سزا دے دے گا, قتل و غارت گری کے ذریعے میری امت کی خطاؤں کی سزا دنیا میں دے دے گا, فتنوں کے ذریعے میری امت کے گناہوں کی سزا دنیا میں دے دے گا. بعین طور کہ یہ امتی جب اللہ کے پاس پہنچیں گے تو رب العزت اس امت کے ایک جمع غفیر کو اور سواد اعظم کو, بڑی تعداد کو آخرت کے عذاب سے بچا کر ان کے گناہوں کی سزا دنیا ہی میں انہیں دے کر پاک کر کے اپنے پاس بلا لے گا, اٹھا لے گا. اس طرح کے حادثات کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان یقیناً بہت ہی حوصلہ بخش اور اطمینان بخش بات ہے. حضرات حضرات, یہ جو ترکی اور اس کے ہمسایہ ممالک میں جو زلزلے آئے, ہمیں رکنا ہے, ٹھہرنا ہے, غور و فکر کرنا ہے. اس سے ایک تو دنیا کی بے ثباتی معلوم ہوتی ہے, زندگی کی بے ثباتی معلوم ہوتی ہے, دنیا کی حقیقت معلوم ہوتی ہے. یہ جو زندگی کا سفر ہے اس کی کوئی ضمانت نہیں, اس کی کوئی گارنٹی نہیں. شیطان ہمیں فریب دیتا ہے, ارے ابھی تو زندگی طویل ہے, ہم بڑھاپے کے خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم اتنے منصوبے بناتے ہیں, اتنی پلاننگیں کرتے ہیں کہ شاید ان منصوبوں کو پورا کرنے کے لیے عمر خضر بھی مل جائے تو شاید ہمارے منصوبے ابھی نہ ادھورے رہیں گے. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں. سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں. آج ملا ہے تو بس آج پہ یقین رکھو, کل کا کوئی بھروسہ نہیں. آپ جوان ہو, آپ بوڑھے ہو, آپ ادھیڑ عمر کے ہو, آپ لڑک پن کے ہو, عمر کے کسی بھی مرحلے میں ہو, زندگی آج ملی ہے تو آج پہ یقین رکھو بس. اسی لیے ہمیں ہر صبح ہم جاگتے ہیں تو ہمیں کیا سکھایا گیا, جب آنکھ کھلے اور خود کو زندہ پاؤ تو زندگی کی اس نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ شکر ہے اللہ نے جینے کے لیے ایک اور دن عطا کیا. الحمدللہ الذی احیانا, آنکھ کھلتے ہی ہمیں سکھایا گیا الحمدللہ الذی احیانا. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں زندہ کیا, ایک اور دن, ایک اور دن کی زندگی نصیب کی. لمبے لمبے خواب نہیں دیکھنے ہیں, بہت لمبی لمبی آرزوئیں نہیں رکھنی ہیں. لمبے لمبے خواب دیکھنے والا اس دنیا سے بڑا دھوکہ کھائے گا. اس دنیا کی صفت ہی کیا جانتے ہیں؟ جو اس کے ساتھ وفاداری کرے یہ دنیا اس کے ساتھ غداری کرتی ہے, اور جو اس کا ہوتا ہے وہ اس کا کبھی نہیں ہوتی. اسی لیے اللہ نے کہا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. دنیا کی حیثیت کو اور دنیا کی قیمت کو سمجھنا چاہتے ہو دو لفظوں میں؟ اللہ نے کہا کہ دنیا کیا ہے؟ متاع الغرور, یہ دھوکے کا سامان ہے. حضرات, ان حادثات نے اور اس زلزلے نے ہمیں یہ بھی بتایا اور یہ سبق بھی پڑھایا کہ کسی بھی انسان کو, وہ کتنا پاورفل انسان ہو, کوئی بھی کیوں نہ ہو, کسی بھی انسان کے حالات کو بدلنے کے لیے قدرت کا ہلکا سا ایک جھٹکا کافی ہوتا ہے, ہلکا سا ایک جھٹکا کافی ہوتا ہے. غور کرو, 40,000 سے زائد کے انسان اب تک کا جو کہ اعداد و شمار ہیں, حقیقی تعداد اللہ ہی بہتر جانے, میڈیا میں جو اعداد و شمار آ رہے ہیں 40,000 سے زائد انسان, آن کی آن میں ان کی زندگیاں ختم ہو گئیں, ان کی خوشیاں لٹ گئیں, ان کے خاندان ختم ہو گئے, آن کی آن میں عورتیں بیوہ ہو گئیں, آن کی آن میں بچے یتیم ہو گئے, آن کی آن میں کل جو امیر تھا آج غریب ہو گیا, آن کی آن میں کل جو صحت مند تھے آج سب مجبور ہو گئے, معذور ہو گئے اور لاچار ہو گئے. قدرت کا ایک ہلکا سا جھٹکا, زمین کی ایک حرکت جو 45 سیکنڈ سے زائد کی نہ تھی, 45 سیکنڈ سے زائد کی نہ تھی. بڑی عبرت حاصل کرنا ہے ہمیں, پر ہم کہاں عبرت حاصل کرتے ہیں؟ کئی واقعات ایسے ہوئے اس زلزلے کے سیاق میں جو آج بھی سوشل میڈیا وغیرہ پہ آ رہے ہیں, دیکھنے والے سننے والے بیان کر رہے ہیں, جس میں ہمارے لیے بڑا درس عبرت ہے. دنیا میں کچھ مال مل گیا, کچھ جائیداد بنا لی ہم نے, کچھ صاحب حیثیت ہو گئے, اپنے سے چھوٹوں کو اس کے ساتھ کیسا سلوک ہم کرتے ہیں؟ اللہ اللہ,
یاد رکھو اللہ نے آپ کو نعمتوں سے نوازا ہے تو اس کے بندوں پر احسان کرنا نہ بھولو، اس کے بندوں پر احسان کرنا نہ بھولو، کوئی بھی نعمت آپ کو ملی ہے اس کے بندوں پر احسان کرو، صبح احسان کرو، شام احسان کرو، آج احسان کرو، کل احسان کرو۔ ایک مصیبت زدہ انسان جو اس زلزلے کا شکار ہوا اس کا بیان ہے، کہا کہ میں ایک شخص کے گھر پہ کرایہ دار کے طور پہ رہتا تھا، ایک شخص کے گھر پہ، ترکی کا شخص ہے، میں کرایہ دار تھا ایک شخص کے گھر پہ، 3 دن پہلے اس نے کرایہ بڑھانے کی مانگ کی، میرے پاس حیثیت نہ تھی، میں نے اس سے درخواست کی کہ میرے پاس اس وقت زیادہ دینے کی گنجائش نہیں ہے، جتنا میں دے رہا ہوں بس اتنا ہی دے سکتا ہوں۔ اس مالک مکان نے کہا کہ نہیں، زیادہ دینا ہو تو دو ورنہ گھر خالی کر دو۔ کہا مجھے گھر خالی کرنا پڑا، گھر خالی کرنا پڑا، اور آج 3 دن بعد صورتحال یہ ہے کہ زلزلے میں وہ گھر بھی اس کا تباہ ہوا، اس کا اپنا ذاتی مکان بھی تباہ ہوا، اور جس ٹینٹ میں میں پناہ لیے ہوئے ہوں وہ اس کی فیملی بھی اسی ٹینٹ میں پناہ لیے ہوئے، اور میں اس کی خدمت کر رہا ہوں، اور وہ مالک مکان اب افسوس کر رہا ہے کہ کاش کہ میں نے تمہاری وہ درخواست قبول کی ہوتی جب تم نے کہا کہ جتنا کرایہ دے سکتا ہوں اتنا لے لو، آئندہ دیکھیں گے۔ دیکھو 3 دن پہلے وہ مالک مکان تھا، صاحب اختیار تھا، اور ہلکے سے زلزلے کے ہلکے سے جھٹکے نے مالک مکان کو، کرایہ دار کو، دونوں کو ایک کیمپ میں، ایک ٹینٹ میں مصیبت زدہ انسانوں کے صفوں میں کھڑا کر دیا ہے۔ دنیا کے مال و منال کی حیثیت بس ایسی ہے۔ اور اللہ کی قدرت کی نشانیاں کیا کہیں، اللہ کی قدرت کی نشانیاں کیا کہیں۔ زلزلہ آنے کے بعد ملبوں کے نیچے موت کا بازار گرم ہے، لوگ سسک سسک کر جانے دے رہے ہیں، زندگیاں ختم ہو رہی ہیں، وہاں موت کے اس گرم بازار کے درمیان رب العالمین نے زندگیوں کی حفاظت کر کے اپنی قدرت کے کرشمے بھی دکھائے۔ اللہ اکبر، آپ نے دیکھا، پڑھا، سنا، کتنی حاملہ عورتیں ایسی تھیں کہ جب زلزلہ آیا وہ تو شہید ہو گئیں لیکن ملبے تلے ان کے 9 زائدہ 9 مولود بچے زندہ پائے گئے۔ 5 سال کی عمر کا ایک بچہ 72 گھنٹے بعد زندہ نکالا جاتا ہے، 2 مہینے کی عمر کا ایک بچہ 128 گھنٹے بعد ملبے سے زندہ نکالا جاتا ہے، ایک معصوم سی بچی 120 گھنٹے کے بعد زندہ نکلتی ہے، 8 سال کی عمر کا ایک بچہ 152-150 پر 2 گھنٹوں کے بعد وہ زندہ نکلتا ہے، اور کل کی خبر ہے ایک بچہ 248 گھنٹوں کے بعد 240 پر 8 گھنٹے ملبے تلے دبے رہنے کے بعد وہ زندہ نکلتا ہے۔ سچ کہا جاتا ہے موت سب سے بڑی محافظ ہے، موت انسان کی سب سے بڑی محافظ ہے، کہ اللہ نے موت کا جو وقت لکھا ہے اس سے پہلے آتی نہیں، وہ کتنے بڑے زلزلے کیوں نہ آ جائے۔ جان اللہ کے اختیار میں ہے، اس لیے اسی پہ توکل کرو، اسی پہ بھروسہ کرو۔ اور حضرات، اس زلزلے کے درمیان بڑے جذباتی مناظر بھی دیکھے گئے۔ ملبہ جو لوگ ہٹا رہے، ملبہ ہٹانے میں جو لوگ مصروف ہیں، انہیں بعض جذباتی مناظر بھی دیکھنے لگے، والدین اور اولاد کو لے کر۔ کئی جگہ منظر یہ تصویر پیش کر رہا تھا کہ جس وقت زلزلہ آیا گھر کی دیواریں گر رہی تھیں، گھر کی چھت گر رہی تھی، ماں باپ نے دیکھا اب ہم میں سے کوئی بچنے والا نہیں ہے، ہم بچوں کی جان کی حفاظت تو نہیں کر سکتے لیکن اتنا تو کر سکتے ہیں، یہ دیواریں، یہ چھت ابھی جو ہم پہ گرنے والی ہے اسے ہمارے بچوں پہ گرنے نہ دیں۔ ماں باپ نے بچوں کو لپیٹ لیا، سمیٹ لیا، اپنی باہوں میں لے لیا، نتیجے میں چھت گری تو ماں باپ پہ گری، دیوار گری تو ماں باپ پہ گری، اور بچے ماں باپ کے جسموں تلے دبے رہے۔ ماں باپ کی وفاداری، ماں باپ کی جان نثاری، اس دنیا میں ان سے بڑے ہمارے وفادار اور کوئی نہیں ہو سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، اس کا نتیجہ یہ ہوا کئی معصوم بچے اپنے شہید ماں باپ کے جسموں کے نیچے زندہ پائے گئے، زندہ پائے گئے، زندہ نکالے گئے۔ باپ کے اوپر گھر کا ملبہ پڑا ہے، ملبہ ہٹایا گیا، باپ کی لاش ہٹائی گئی، اور معصوم سا بچہ ابھی سانسیں لے رہا ہے اور زندگی باقی ہے۔ الجزیرہ نے ایک رپورٹ دی،
الجزیرہ نے ایک ریپورٹ دی، ایک بچی، ایک فیملی میں ایک بڑی بچی زلزلے کی زد پہ گھر آ چکا، ملبے تلے سب لوگ دبے ہیں، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں، آخری سانسیں چل رہی ہیں. خیر کے باپ گھر پہ نہیں تھا، وہ کہیں گیا ہوا تھا. وہ آخری سانس لینے سے پہلے ایک پیغام لکھتی ہے، ایک پیغام لکھتی ہے جو بعد میں ملبہ ہٹانے پر اس کی لاش کے ساتھ اس کی گود میں لکھے ہوئے پیپر میں تھا. اس نے کیا لکھا ہے؟ اے اللہ میرا والد جو اس دنیا میں میرا سب سے قیمتی سرمایہ ہے، میرے والد کی حفاظت کرنا. اور پھر لکھا، ابا جان آپ اللہ کی حفاظت میں ہیں اور آپ میرے دل میں ہیں. یہ لکھ کر وہ بچی دنیا سے رخصت ہو گئی. بڑے جذباتی مناظر اس زلزلے نے دنیا والوں کے سامنے پیش کیے ہیں، اور بڑے جذباتی پیغام اس زلزلے نے دنیا کو دیے ہیں. اور حضرات، اللہ اکبر، اس زلزلے میں یہ بھی دیکھنے کو ملا، دینداروں کی دینداری کا معیار بھی دیکھنے کو ملا، کہ ملبے سے جب کسی خاتون کو نکالا جا رہا ہے، سب سے پہلے کہتی ہے میرا حجاب لاؤ، میرا پردہ لاؤ. اور یہ بھی دیکھا گیا کہ ملبے کے تلے دبا ہوا شخص، جس کی ضعیف سی اور کمزور سی آواز آ رہی ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ لوگوں میں نماز نہیں پڑھ سک رہا ہوں، اللہ اکبر. کہاں ہیں ہم جیسے صحت مند لوگ جو اس عبادت صلات کے سلسلے میں صبح و شام کوتاہیاں کرتے ہیں، صبح و شام غفلتیں کرتے ہیں؟ یہ اللہ کے بندے کیسے ہیں؟ ملبے تلے دب کر بھی انہیں جان سے زیادہ نماز کی فکر ہے. حضرات، ان حادثات کی روشنی میں پیارے نبی کی اس حدیث کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حدیث کی ایک ایک بات کتنی سچی ہوتی ہے. آپ ان مصیبت زدہ انسانوں کے کرب و علم کو سامنے رکھ کر یہ حدیث پڑھو اور سنو. آپ نے فرمایا، من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی بدنہ وعندہ قوت یومہ فکأنما حیزت له الدنیا بحذافیرہا. آپ فرماتے ہیں، من اصبح منکم آمنا فی سربہ، تم میں سے جس شخص کو تین چیزیں مل گئیں، سمجھو دنیا کے خزانے مل گئے اس کو، تین چیزیں جسے مل گئی، دنیا کے خزانے مل گئے. کیا ہیں یہ تین چیزیں؟ من اصبح منکم آمنا فی سربہ، صبح کی ہے اپنے گھر میں امن کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، چین کے ساتھ. صبح آنکھ کھلی ہے تو گھر میں امن ہی امن ہے، ٹھیک. معافا فی بدنی ہی، صحت کی دولت ہے، امن کی دولت کے ساتھ ساتھ جسم میں کوئی بیماری نہیں ہے، صحت کی دولت ملی ہوئی ہے. اور تیسری چیز، وَإِنْدَهُ قُوتُ يَوْمِهِ، اور صبح سے شام تک کا کھانا، ایک دن کا کھانا موجود ہے. تو سمجھ جاؤ کہ دنیا اپنے خزانوں سمیت تمہارے گھر میں جمع ہو چکی ہے. فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِرِيَتْ. عافیت کتنی بڑی چیز ہے، اور عافیت کتنی بڑی دولت ہے. اور حضرات، اس مصیبت کی اس گھڑی میں دنیا کے اور سارے ممالک کے ساتھ ہمارے ملک ہندوستان کا یہ قدم قابل ستائش ہے کہ 24 گھنٹوں کے اندر جن ملکوں نے وہاں مدد بھیجی، اس میں ہمارے ملک نے بھی ان مصیبت زدہ انسانوں کے مرہم و زخموں پر مرہم رکھنے کی کوشش کی. اور آپریشن دوست کے تحت آج بھی ہمارے بہادر فوجی وہاں مصیبت زدہ انسانوں کی خدمت میں مصروف ہیں، جو کہ بہت ہی خوش آئین قدم ہے. مصیبت جب بھی آتی ہے، انسان کو انسان کا ساتھ دینا چاہیے، ملک کو ملک کا ساتھ دینا چاہیے، آبادی کو آبادی کا ساتھ دینا چاہیے، تب ہی چل کر ان مصیبت زدہ انسانوں کے زخم پر کما حقہ ہو مرہم رکھا جا سکتا ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے چھوٹے بڑے حادثات سے ہماری حفاظت فرمائے. جو مصیبت زدہ انسان اس حادثے کے شکار ہو کر شہادت سے دوچار ہوئے ہیں، اللہ ان کی شہادتوں کو قبول فرمائے، اللہ انہیں آخرت میں اور برزخی زندگی میں انہیں مسرتیں عطا کریں، خوشیاں عطا کریں، اور دنیا میں انہوں نے جو کچھ کھویا ہے اللہ انہیں وہاں اس کا نعم البدل عطا کرے. اللہم آمین. ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. بنگلور اور میسور کے درمیان مدور ایک شہر ہے، وہاں کے احباب آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، اور حاضری کا سبب یہ ہے کہ انہوں نے وہاں مسجد کی تعمیر کے لیے زمین خریدی ہے. 40 لاکھ میں زمین خریدی گئی،
تیس لاکھ ادا کر دیے گئے ہیں، صرف دس لاکھ کا معاملہ ہے اور وہ ایک مہینے کے اندر ان کو ادا کرنا ہے۔ مدور کی جماعت کے احباب آپ کی خدمت میں پہنچے ہوئے ہیں، میں آپ بھائیوں سے، ہماری بہنوں سے سب سے گزارش کرتا ہوں کہ مدور میں یہ جو مسجد کے لیے جگہ خریدی گئی ہے، دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے خرچ کو، انفاق کو، صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم۔